ہماری توبہ بھی توبہ کی محتاج ہے کہ اس میں سچائی نہیں ہوتی۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں۔ عدالت میں رکھا گیا قرآن پاک، مجرم کے ہاتھ میں دینے کی بجائے اگر ججوں کے ہاتھ میں دیا جائے تو بہتر فیصلے ہو سکتے ہیں۔ کل سجدہ کیا مجھے فرشتوں نے، آج میرا حساب لکھنے بیٹھے ہیں۔ عجیب لوگ ہیں، ووٹ ابو جہل جیسے لوگوں کو دیتے ہیں، حاکم حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسے تلاش کرتے ہیں۔ کسی گھر میں بچے کرتے رہے فاقے، کسی گھر میں دیمک کھاتی رہی گندم۔ اے ابن آدم، ہاتھوں کی لکیروں پہ نہیں بلکہ لکیریں بنانے والے پہ بھروسہ کرو۔ منافق لوگوں کی پہچان، یہ آپ کی خوشیوں میں سب سے آگے اور مصیبت میں سب سے پیچھے ہوں گے۔ انسان کا بہترین ساتھی اس کی صحت ہے، اگر اس کا ساتھ چھوٹ جائے تو وہ ہر رشتے کے لیے بوجھ بن جاتا ہے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ دولت وراثت میں مل سکتی ہے مگر پہچان اپنے دم پر بنتی ہے۔ لوگ اپنی بوریت دور کرنے کے لیے آپ کو عزیز رکھیں تو اسے محبت سمجھنے کی غلطی نہ کیجیے گا۔ منزلیں انہی کو ملتی ہیں جن کے سینے میں جان ہوتی ہے۔ پڑوں سے کچھ نہیں ہوتا، حوصلوں سے اڑان ہوتی ہے۔ میں نے خدا سے کہا، میں تمہیں جاننے سے پہلے نہیں مرنا چاہتا۔ خدا نے جواب دیا، جو مجھے جان گیا وہ کبھی نہیں مرتا۔ بادشاہوں نے بادشاہی چھوڑ کر درویشی قبول تو کی، لیکن کسی درویش نے درویشی چھوڑ کر کبھی بادشاہی قبول نہیں کی۔ اسلام میں محبت کرنا گناہ نہیں، جس سے محبت کرو اس سے نکاح بھی کرو۔ ہر خوشی کے پیچھے درد، جدوجہد اور مصیبت ہوتی ہے۔ ہوگا سمندر کا بھی یقیناً کوئی دکھ، یوں ہی تو کوئی اتنا گہرا نہیں ہوتا۔ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں ایمبولینس اور پولیس سے پہلے پیزا پہنچ جاتا ہے، جہاں سبزیاں تو فٹ پاس پر بکتی ہیں مگر پیروں میں پہننے والے جوتے شیشوں میں۔ ایم اے پاس بے روزگار ہے اور ان پڑھ وزیر اعظم اور ایم این اے بنے ہوئے ہیں۔ جس گناہ میں عمر کم ہوتی ہے وہ ہے ماں سے بد سلوکی۔ جس گناہ سے انسان پر لعنت ہوتی ہے وہ ہے جھوٹ۔ جس گناہ سے دنیا میں ہی پکڑ ہوتی ہے وہ ہے ظلم۔ جس گناہ سے رزق تنگ ہو جاتا ہے وہ ہے زنا۔ جس گناہ سے پردہ فاش ہو جاتا ہے وہ ہے نشہ۔ جس گناہ سے پوری انسانیت تباہ ہوتی ہے وہ ہے قتل۔ جس گناہ سے نعمتیں چھن جاتی ہیں وہ ہے تکبر۔ جس گناہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی وہ ہے حرام کی کمائی۔ جس گناہ سے رب ناراض ہوتا ہے وہ ہے باپ کی نافرمانی۔ جب کھونے کی نوعیت آتی ہے تب پانے کی قیمت سمجھ آتی ہے۔ دریا نے نہر سے پوچھا، تجھے سمندر نہیں بننا؟ نہر نے پیار سے کہا، بڑا بن کے کھارا ہو جانے سے بہتر ہے چھوٹا رہ کے میٹھا رہا جائے۔ تم پانی جیسے بنو جو اپنا راستہ خود بناتا ہے، پتھر جیسے نہیں جو دوسروں کا راستہ بھی روک لیتا ہے۔ جب اینٹ کا اینٹ سے رابطہ ختم ہو جائے تو دیواریں اپنے ہی بوجھ سے گرنا شروع ہو جاتی ہیں۔ عزت پانے کے لیے عزت کرنی پڑتی ہے۔ اگر تمہیں ایسے آدمی کی تلاش ہے جو تمہاری زندگی بدل ڈالے تو اسے آئینے کے سامنے ڈھونڈو۔ وفاداری کا ذکر ہو تو انسان کتوں کی مثال دیتے ہیں۔ مٹی سے پھر مٹی اور مٹی میں سمجھ گئے ہو تو چھوڑ دو نا مغروری۔ اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ صرف مسکرانے پر ہی آپ کو اجر مل جاتا ہے۔ زندگی میں قسم، قدم اور قلم بہت سوچ سمجھ کر اٹھانا چاہیے۔ پیسے کی امیری تو عام ہے، دل کی امیری اللہ کسی کسی کو دیتا ہے۔ اچھے لوگوں کی مثال اس موم بتی کی مانند ہے جو خود تکلیف اٹھا کر دوسروں کو روشنی مہیا کرتی ہے۔ سب کو معاف کر کے سویا کرو، زندگی کل کی محتاج نہیں۔ شاید کوئی تراش کر قسمت سنوار دے، اسی سوچ میں ہم عمر بھر پتھر بنے رہے۔ غم ہی ایسا ملا تھا کہ بات نماز تک جا پہنچی، فقط ایک سجدہ کیا اور داستان خدا تک جا پہنچی۔ عقل کہتی ہے تخت شاہانہ ملے، عشق کہتا ہے کہ ویرانہ ملے۔ بھوک اور مسکینی میں دن گزارنا کسی کمینے کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے۔ جب کوئی بندہ کسی عورت پر بری نیت سے نظر ڈالتا ہے وہ اپنے دل میں اس سے زنا کر چکا۔ جو شخص کسی عورت سے اس کی خوبصورتی کے لیے شادی کرتا ہے وہ بے وقوف ہے۔ سخی کو سخاوت کرتے وقت جو خوشی ہوتی ہے اس کا اندازہ بخیل کبھی نہیں کر سکتا۔ نیک عورت بے تحاشا دولت صرف 3 چیزوں سے ملتی ہے: محنت، اللہ کی عبادت، نظر جھکا کے چلنا۔ جس نے درد چھپانا سیکھ لیا اس نے جینا سیکھ لیا۔ دیمک زدہ کتاب تھی یادوں کی زندگی، ہر ورق کھولنے کی خواہش میں پھٹ گیا۔
جو عورتیں لمبے بال رکھنے کی شوقین ہوتی ہیں وہ کبھی مرد سے بے وفائی نہیں کرتی۔ اس دن تک محنت کرو جب تک تمہارا دستخط ایک آٹوگراف کہلائے۔ دوسروں کو نصیحت کے پھول دیتے وقت خود ان کی خوشبو لینا مت بھولیں۔ کام کو بوجھ سمجھنے والوں کا کام گھٹتا اور بوجھ بڑھتا چلا جاتا ہے، جبکہ شوق سے کام کرنے والوں کا کام بڑھتا اور بوجھ گھٹتا چلا جاتا ہے۔ طبیب یوں کوشش نہ کر، تجھے کیا خبر میرے مرض کی، تو عشق کر پھر چوٹ کھا، پھر لکھ دوا میرے درد کی۔